ये जो हम धमाल करते हैं ये कोई किसी गजरी या गदरे का डांस नहीं है। ये अल्लाह वालों के ऊपर ये सातवां जिक्र है, जिक्र धमाल। ये जो धमाल है ये ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अहले सुन्नत नहीं है, इनका अकायदो नजरियात अहले सुन्नत से दूर तक कभी ताल्लुक नहीं है। इनको सुन्नियों के पलड़े में रखने वाले इसको अपने पलड़े में रखें। ये जो पूरा साल मिलाद शरीफ का इंतजार करते हैं और इस तरह के 2 नंबर मौलवियों, 2 नंबर पीरों और 2 नंबर बाकी दीन के लोगों को वो जनाब तलाश करके तो उनकी वीडियोस बनाकर रखते हैं। सारा साल अपलोड करके ये लोगों को बताते हैं कि देखो बरेलवियों का कीदा है, देखो ये इन सुन्नियों का कीदा है। मैं रब्बे काबा की कसम उठा के कहता हूं अहले सुन्नत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अहले सुन्नत का कीदा वही है जो इमाम अहमद रजा खान अपनी फतावा रज़िया में बयान कर गए हैं। अहले सुन्नत का कीदा वही है जो इमाम अहमद रजा रहमतुल्लाह ताला अलैह की तालीमात है। इसके अलावा इन चर्सी भंगी 2 नंबर लुटेरों, मौलवियों, पीरों को हमारे जिम्मे और पलड़े में न रखा जाए। अहले सुन्नत है, हमारा अकीदा अगर पढ़ना हो, हमारा नजरिया पढ़ना हो, उसके लिए हमारी फतावा रज़िया मौजूद है आपके साथ। आजकल जो खराफात हमारी महफिल में, मजालिस में आम होती जा रही हैं, इसका अहले सुन्नत के साथ ताल्लुक नहीं है। ये बिदआत और खराफात अहले सुन्नत के नजरिए, अहले सुन्नत के अकीदे के 100% खिलाफ है। आप देखिए हमारे यहाँ पर एक तादाद बन चुकी है, आए रोज जो बदमजहब हैं वो वीडियोस को आम करते हैं, ऊपर लिखा होता है बरेलवियों का मिलाद या मिलादुन्नबी या जश्न मिलाद, और उसके ऊपर कोई दाढ़ी वाला, जुल्फों वाला या बगैर दाढ़ी और जुल्फों के कोई बंदा आता है, कोई पीर बना हुआ आता है और वो आके डिस्को डांस करके वो अपने आप को कहता है कि मैं तो बहुत बड़ी इबादत कर रहा हूँ। और ये लोग उसको लेकर के सोशल मीडिया पे आम करके लोगों को बताते हैं कि देखो जनाब हमने बहुत बड़ा जो है वो फतहयाबी हासिल कर ली है, ये बरेलवियों का ये जनाब अकीदा है, ये देखो डांस और ये इनका मिलाद है। नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। ये लोगों की आंखों में धूल डाल दी जा रही है। याद रख, अहले सुन्नत का ये नजरिया नहीं है। इमाम मोहम्मद रजा खान कंधारी रहमतुल्लाह ताला अलैह के जिनकी वजह से ये लोग हमें बरेलवी कहते हैं, उस इमाम मोहम्मद रजा खान रहमतुल्लाह के दरबार से अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इजाजत है और मैं एक नुमाइंदा होने की हैसियत से और अदना सा खादिम होने की हैसियत से और जिम्मेदार होने की हैसियत से अर्ज कर रहा हूँ कि अल्लाह की इज्जत की कसम है, इन ढोल दुमकों का और इस जनाब मजामीर और आलात मौसीकी का और इस नाचने गाने का अहले सुन्नत के साथ, उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। हमारे अकायद अगर आपने दिखाने लोगों को हमारी किताबों से दिखाएं, चरसी भंगी शराबी नशई ढोल मारने वाला, नाचने वाला, जिसने जनाबे वाला कभी मुंह भी ना धोया, साल साल बाल भी ना धोए हो, वो पीर बना हुआ है और उसको दिखा कहते हैं बरेलवियों का पीर। और खुदा का खौफ खाओ, आपने अगर दिखाना है तो हमारी किताबों को दिखाओ। ये 2 नंबर मौलवियों के साथ हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। हाँ सुन्ना, ये हमारा अकीदा सुन्ना, हमारे उलमाए सुन्नत का इस पर फतवा भी है। सवाल ये हुआ कि मुरव्वजा डांस को जायज कहना कैसा है, तो जवाब दिया जाता है कि फुकहा इकराम रहिमहुमुल्लाहुस्सलाम फरमाते हैं जो रक्स करने को जायज समझे उस पर हुक्म कुफर है। और ये दुर्रे मुख्तार के हवाले से जिक्र है, यहां रक्स से मुराद लचके तोड़े के साथ किए जाने वाला वो नाच डांस है जो कि शरअन नाजायज है, जो कि शरअन नाजायज है, ये हराम है, ये जहन्नुम में ले जाने वाला काम है। तो डांस को इबादत कहने वाला गोया कुफर कर रहा है, वो दीन का उलिया बिगाड़ने की कोशिश कर रहा है। अहले सुन्नत के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं है। ये जो मोतारिजीन है, ये जनाब बदमज़हब है, इसको लेके अपने खाते में डालो, हमारे खाते में ना डालो। हमारे खाते में नाच गाना डांस है ही नहीं है। देखो नंबर 2 बात कि ये मजामीर, आलात मौसीकी, ये तबला, ये बाकी मामलात को ये जायज कहते हैं। देखो इमाम मोहम्मद रजा फतावा रज़िया की 24वीं जिल्द है और इसमें आप सफा नंबर 115 पे जो बात इरशाद फरमा रहे हैं, इमाम फरमाते हैं कि मजामीर की हुर्मत में
احادیث کثیرہ بالغ بحد تواتر وارد ہیں. اور آگے پھر آپ صحیح بخاری شریف کی حدیث پاک لے کر آتے ہیں کہ حضور سید عالم مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرماتے ہیں، بخاری کی حدیث نمبر 5590 ہے، لَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِي أَقْوَامٌ يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَى وَالْحَرِيرَ وَالْخَمْرَ وَالْمَعَازِفَ. کہتے ہیں مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ضرور میری امت میں وہ لوگ ہونے والے ہیں جو حلال ٹھہرائیں گے عورتوں کی شرمگاہ یعنی زنا اور ریشمی کپڑوں اور شراب اور باجوں کو. حضور غیب دان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو پہلے خبر دے دی تھی کہ میری امت میں ایسے لوگ آنے والے ہیں. نعوذ باللہ. ہر قسم کے آلات موسیقی چاہے جدید ہوں یا قدیم ہوں وہ ناجائز اور حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے. امام احمد رضا رحمہ اللہ نے فتاوی رضیہ شریف کی اسی 24ویں جلد کے صفحہ نمبر 115 کے آخر میں فرماتے ہیں کہ امام الائمہ امام اعظم امام الائمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد اور ہدایہ جیسی اعلیٰ درجہ معتمد کتاب کا ارشاد کافی و وافی. وہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں دلت المسألۃ علی ان الملاہی کلھا حرام الی آخر. فرماتے ہیں مسئلہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ کھیل کود کے تمام سامان حرام ہے، حتیٰ کہ کسی چیز پر کاننے کی ضرب لگا کر گانا، فرمایا یہ بھی زمرہ حرمت میں داخل ہے. یہ ہے ہمارا عقیدہ. یہ عقیدہ بتایا جائے لوگوں کو، اپنی طرف سے گاڑ کر لوگوں کو بتانا یہ انصاف نہیں ہے. اور پھر حضرات محترم امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے یہ سوال ہوتا ہے، اسی فتاوی رضویہ کی 24ویں جلد ہے اور صفحہ نمبر اس کا 140 ہے. سوال یہ ہوتا ہے کہ زید کہتا ہے کہ مزامیر ان باجوں کو کہتے ہیں جو منہ سے بجائے جاتے ہیں. ڈھلک، ستار، طبلہ، مجیرے، ہارمونیم، سارنگی مزامیر میں داخل نہیں. یہ سائل نے سوال کیا کہ یہ تو داخل نہیں تو منہ سے بجائے جاتے ہیں. امام فرماتے ہیں زید کا قول باطل و مردود ہے. حدیث صحیح بخاری شریف میں مزامیر کا لفظ نہیں ہے بلکہ وہاں پر لفظ کیا ہے؟ معازف کا. فرمایا کہ سب باجوں کو شامل ہے. معازف جو ہے یہ سب باجوں کو شامل ہے. یستحلون الحرى والحرير والمعازف. وہ بخاری شریف کی حدیث پاک لائے کہ زنا اور ریشمی کپڑوں اور باجوں کو حلال سمجھیں گے. اللہ اکبر کبیرہ. یاد رکھیے کہ جتنے بھی قسم کے آلات موسیقی کے یہ سارے کے سارے مزامیر یہ معازف ان سب کو شامل ہے. اس میں اس کی حرمت کا ذکر ہے. تو حضرات محترم یہ امام احمد رضا خان قندھاری رحمۃ اللہ تعالی کے فرامین کا میں نے خلاصہ آپ کو سنایا. اور آج کل ہر شخص گانے باجے اور اس طرح کی جو ہے وہ گناہوں کا وہ شیدائی نظر آتا ہے. یاد رکھیے گا تب بھی گانے باجے یہ ڈانس وغیرہ یہ جائز ہو سکتا نہیں، یہ حرام ہی رہے گا. اور میوزک سے بچنا ناممکن ہوتا جا رہا ہے، تب بھی میوزک حرام ہی رہے گا. اس حوالے سے اسی فتاوی رضویہ کی 24ویں جلد کے صفحہ نمبر 139 پر امام احمد رضا رحمہ اللہ سے سوال ہوا کہ جب فرائض و واجبات و سنن مؤکدہ کی پابندی لوگوں سے اٹھتی جاتی ہو تو ایسی حالت میں مزامیر کے ساتھ سماع جائز ہے کہ نہیں ہے؟ تو امام فرماتے ہیں کہ مزامیر حرام ہے اور حرام ہر حال میں حرام رہے گا. حرام ہر حال میں نہ ہم لوگ گناہوں میں مبتلا ہیں، اس کے سبب گناہ جائز ہو جائے تو شریعت کا منسوخ کر دینا فاسقوں کے ہاتھ میں رہ جائے. واللہ تعالی عالم. تو حرام ہر حال میں حرام ہے، حرام جائز ہو سکتا نہیں ہے. اور اس حوالے سے پھر کنز العمال کی جلد 15 صفحہ نمبر 219 پر موجود ہے صوتانی ملعونانی فی الدنیا والآخرت مزمار عند نعمت ورنت عند مصیبت. فرمایا مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے کہ دو آوازیں ایسی ہیں کہ دنیا و آخرت میں یہ ملعون ہیں. ایک کون سی؟ فرمایا ایک آسائش کے وقت گانے بجانا، دوسرا مصیبت کے وقت بین کرنا. ان دونوں پر خدا کی لعنت ہے دنیا و آخرت میں. نعوذ باللہ من ذالک، استغفر اللہ العظیم. اب یہ دو آوازیں کسی بھی موقع پر ہوں، اس پر خدا رسول کی لعنت ہے دنیا و آخرت میں. کوئی بندہ اس کو اپنے لیے جائز سمجھے اور اس کو عبادت سمجھے، نعوذ باللہ من ذالک، تو اپنی طرف سے دین گھڑنا ہے، اس کے پاس کوئی ثبوت اور کوئی دلیل نہیں ہے. تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ 2 نمبر قسم کے جناب بنے ہوئے ہیں، مصنوعی پیر، مصنوعی مولوی اور مصنوعی جو ہے وہ گدی نشین بنے ہوئے ہیں. اور جناب والا یہ مزامیر کو جائز کہہ رہے ہیں، ساز میوزک کو جائز کہہ رہے ہیں. یہ تو عوامی اہل سنت اپنے دل سے پوچھے.
یہ تھوڑا سا بھی دین کا درد رکھنے والا اپنے دل سے پوچھے کہ یہ ساز میوزک کیسے جائز ہو سکتا ہے، تو دل تمہارا خود بولے گا کہ یہ جائز نہیں ہے۔ میں نے آپ کو امام محمد رضا خان قندھاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا موقف فتاوی رضویہ شریف سے سنا دیا ہے۔ یہی اہل سنت کا موقف ہے، جن کو تم لوگ بریلوی کہتے ہو ان کا یہ موقف ہے کہ یہ جائز نہیں ہے، یہ بلائیں ہمارے سر پہ نہ ڈالی جائیں، یہ کہیں اور رکھی جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ ایسوں سے ہم سب کو بچائے اور محفوظ رکھے۔